وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين آمنت بالله صدق الله صلي على حبيبنا صلي على محمد صلي على نبينا صلِّ على محمد كون آیات اج دنیا اُتے ہویاں گلی گلی رسنایا ابراہیمی گلشن دے وچ اج عجب بہاراں آیا حاصل کرن دی خاطر پیاں مکے وچ دوہایاں اعظم لال حلیمہ لے گئی ہتھ ملدیاں رہ گئیاں دایاں صلی علی نبینا صلی سارے مل کے محبت نال پڑھیے دوستو صلی علی رسولنا صلی علی محمد سارے پیر بھائی رانا محمد شہباز صاحب بھوری انہاں دے دوستو فرمان دے مطابق چند شیر میاں محمد بخش رحمتہ اللہ علیہ اس بعد نعت شریف ہو سب تعریفاں تینو اللہ سب تعریفاں تینو اللہ سب تینو وڈیاں کل دنیا نو رزق پہنچائی
کل دنیا دیا سایا اے ربا بن جاتا میرا اے فضل تیرے تے آس کریما ہور غرور نہ کو صدقہ اپنے پاک نبی دا بخش خطا جو ہوئی صدقہ چشمہ میں مرشد دیکھنا رجا آستانہ عالیہ بھور شریف آستانہ عالیہ بھور شریف آستانہ عالیہ بھور شریف پیر محمد ضیاء اللہ صاحب نقشبندی الف تن میرا چشمہ ہو گے میں مرشد دیکھنا رجا لکھ چشمہ ایک کھولا ہے کجا
ਮਿੱਠਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਸਬਰ ਰਾਵੀ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਵੱਲ دیدار ہے حضرت باہو منو لکھ کرونا ਜਾਣਾ ਏ ਦੇ ਸਪਨੇ ਨੂੰ ਕਰ ਕੁਝ
ساری بہار آپ سے ہے. میں اس یقین پہ زندہ یقین پہ زندہ ہوں آپ میرے ہیں. میری حیات کا دارو مدار آپ سے ہے. جن کا تو ہے پڑھے, جن کی وجہ سے ہے حضور. میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میری تو ہے غریب نواز, میری تو ہستی کیا میرے غریب نواز. یہ مل رہا گناہگار ہوا کا بڑی ندامت ہے. گناہگار ہوا کا بڑی ندامت ہے. قسم خدا کی یہ میرا وقار سے ہے. حضور میری تو ساری اپنی مرضی سے اور دو شیر میاں محمد بخش صاحب کے قریب سے اپنی مرضی سے پیش کرتا ہوں. جن کو نسبت سے ہو جاتی ہے وہ پھر کمال ہوا کرتے ہیں. سماعت کیجئے. جس زندہ میں نو سینے لایا سایہ نے, جس دن دا میں سینے لایا سایاں نے, سو رب دی میرا مان بدھایا. پڑھیے نا یار, آپ کا بڑھایا نہیں ہے. جس دن دا میں سینے لایا سایاں نے, سو رب دی میرا مان رب دی میرا مان بدھایا, سو رب دی میرا مان بدھایا سایاں نے.
چشم خدا دی لہراں پیراں ہویاں اج میرے کر پھیرا پایا سائیاں نے اج میرے کر پھیرا پایا سائیاں نے جس دل دا میں نہیں مان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ علماء اہل سنت آستانہ عالیہ بھور شریف حافظ غفور صاحب حضرت علامہ حافظ غفور صاحب مرشد اچا تے میں اچیا دے سنگ لائی صدقے جاواں اتنا اچیا کو نال نبائی سد کے جاواں انہاں اونچیاں کو جنہاں نے نال نبائی خش خش جنا قدر نہ میرا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سایا میں گلیاں دا روڑا کوڑا یہ بھی سماعت کیجیے مرشد با رب نام دا رب نام ملتا لکھ کوئی تسبیح گرے پیر جنا دے سر تے نعرہ تکبیر